کتنے عزیز ہے ہم، کتنے عزیز ہے ہم، سردار انبیاء کی کتنے عزیز ہے ہم، سردار انبیاء کے کتنے عزیز ہے ہم، سردار انبیاء کے کتنے عزیز ہے ہم، سردار انبیاء کے رب کو منا رہے ہیں، رب کو منا رہے ہیں، آنسو بابا کی رب کو منا رہے ہیں، آنسو بابا کی ہم ہیں غلام ان کے، ہم ہیں غلام ان کے، جیتے سر اٹھا کے ہم ہیں غلام ان کے، جیتے سر اٹھا کے رب کو منا رہے ہیں، آنسو بابا کی، شبیر کی وفا کو دل سے سلام کیجے، شبیر کی وفا کو دل سے سلام کیجے، شبیر کی وفا کو دل سے سلام کیجے، اسلام کو بچایا، اسلام کو بچایا، سجدے میں سر کٹا کے اسلام کو بچایا، سجدے میں سر کٹا کے رب کو منا رہے ہیں، آنسو بابا کی، یہ دیکھ کر حکومت حیران ہو گئی ہے، یہ دیکھ کر حکومت حیران ہو گئی ہے، یہ دیکھ کر حکومت حیران ہو گئی ہے، فتوے نہیں بدلتے، فتوے نہیں بدلتے، ہے مصطفیٰ رضا کے فتوے نہیں بدلتے، ہے مصطفیٰ رضا کے رب کو منا رہے ہیں، آنسو بابا کی، کتنے عزیز ہیں ہم، سردار انبیاء کے، اختر رضا کی آنکھیں ہے کتنی،
تر رضا کی آنکھیں ہے کتنی بایا کے اختر رضا کی آنکھیں ہے کتنی بایا کے دیکھا نہیں کسی کو دیکھا نہیں کسی کو حضرت نے سر اٹھا کے دیکھا نہیں کسی کو حضرت نے سر اٹھا کے رب کو منا رہے ہیں آنسو بابا کی گمنام تھا میں نظامی کوئی نہ جانتا تھا گمنام تھا میں نظامی کوئی نہ جانتا تھا گمنام تھا میں نظامی کوئی جانتا تھا مشہور ہو گیا ہوں مشہور ہو گیا ہوں ناتی سنا سنا کے مشہور ہو گیا ہوں ناتی سنا سنا کے رب کو منا رہے ہیں آنسو